بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین و حضرات میں آج آپ لوگوں کو ایک ایسے ڈیلیشس ڈش سے انٹروڈیوس کرواؤں گا جو کہ نیچرل ہے یہ کھجور کا کھانا ہے اور اس کے اوپر والے پارٹ میں یہاں سے لے کر یہاں تک سارے میں اندر بالکل درمیان میں یہ ایک ایسی بہت ٹیسٹی کھجور ہے جو کہ ابھی ہم لوگوں نے اس سے نکال لیا اس کو اور یہ دیکھیے گا یہ جو ٹیسٹی چیز ہے یہ بہت ہی طاقتور بھی ہے دکھائیں جی اور اس کو جب آپ ٹرائی کریں گے تو آپ حیران ہوں گے اس کے ٹیسٹ کو اور اس کی طاقت کو نکالیں گے اس چیز سے اور ان سے ہم نے نکال لیا اور یہ انتہائی ڈیلیشس اور انتہائی ٹیسٹی نایاب ہے چونکہ کھجور بہت کم ہوتی ہے اور پھر اس کو گرانے والے حالات بڑے کم ہوتے ہیں کھجور کو جو ہے نا گرا کے ہم نے اس کا ایکسپیریمنٹ کیا کرنا چاہا بڑے دیر سے صاف کیا اب اس کو نجیس کر دیے چیز کے ڈش ہم نے نکال دی بہت طاقتور چیز ہے آپ سلاجیت اور یہ سب چیزیں پہنچ جائیں گے جب آپ یہ چیز کھائیں گے اس کو عرب کی دنیا بڑے شوق سے کھاتے جو کہ نیچرل ہے اور یہ بہت ہی طاقتور ہے اور بہت ہی ٹیسٹی اور لذیذ ہے اینڈ یو وڈ لو ٹو گیو اٹ اے ٹرائی وی وڈ ہائیلی ریکمینڈ یہ ڈش ہے اس کو نا جی اس کو ٹرائی کیجیے گا اینڈ یو ول فیل اٹس ٹیسٹ اینڈ اٹس گاٹ لاٹ آف آئی ول سے پاور آلسو اور بڑی محنت کی اس کو ٹیسٹ کرنے کے لیے تو اٹ واز ریئلی فینٹاسٹک سو ڈیلیشیس سو ڈیلیشیس تھینک یو سو مچ فار واچنگ دا ویڈیو